Assalamu alaikum to all students of class 8. Let's start from where video was ended. I don't know what happened. Anyway, we should start right now. Uh, mm, we have the sentence. Okay. Highlight the measures for the social transformation since the British accession to power. Highlight the measures for social transformation. समाजी तब्दीली के का जो अंदाज़ा है, उसकी जो पैमाइश है, उसको उजागर करना. कब से? सिंस द ब्रिटिश एक्सेशन टू पावर, जब से बरतानवी जो है वो तख्त व ताज का मालिक बना, उस वक्त से. ठीक है. अच्छा, फिर हमारे पास है डेवल्यूशन का मतलब है, बहुत से मतलब इसके बनते हैं. सुपर्दगी भी सुपर्दगी, इख्तियारात की सुपर्दगी, विरसा, तनज़ुली. ठीक है. और फिर हमारे पास एक और लफ्ज़ है क्वांटम का मतलब है मिक़दार या मुक़र्रर तादाद को क्वांटम कहते हैं. तो इसका जो पूरा जुमला बनता है इस तरह बनता है कि डिस्कस का मतलब है बहस करना. ठीक है, बहस करना, डिस्कस द क्वांटम ऑफ डिवोल्यूशन ऑफ पावर. इख्तियारात की सुपर्दगी जो कि मुकर्ररा लोगों को दी गई, उस पे बहस करना. ठीक है. या फिर यूँ कह सकते हैं कि क्वांटम ऑफ डिवोल्यूशन आप यूँ कह सकते हैं इख्तियारात की मुंतकिली जो चंद लोगों को दी जाती हैं. ठीक है, इख्तियारात की मुंतकिली या मुकर्ररा लोगों को जो दी जाती हैं. डिस्कस द क्वांटम ऑफ डिवोल्यूशन ऑफ पावर. ठीक है. टू इंडियंस को जो इख्तियारात दिए गए थे, ठीक है, जो ताकत दी गई थी, इंट्रोड्यूस्ड, वो कब मुतारिफ हुआ? इन द एक्ट ऑफ, कौन से एक्ट में? 1861. ठीक है. इसका इस तरह बनता है. चलो अब स्टार्ट करते हैं. मीनिंग तो हम लोगों ने समझ ली. ठीक है. थोड़ी सी डिफ़िकल्टीज़ आप लोग महसूस करेंगे, लेकिन जब हम ये पढ़ेंगे तो आप लोगों को समझ में आएगा. ठीक है. और दूसरी बात ये है कि जो मैं कुछ आप लोगों को मीनिंग समझा रहा हूँ वो अपने पास नोट करते जाइए, क्योंकि ये आप लोगों के काम आएंगी सारी चीज़ें. और जब तक मीनिंग हमारी समझ में नहीं आती उस वक्त तक हम चीज़ों को समझ नहीं पाते. तो थोड़ा सा डिफ़िकल्ट महसूस होगा, लेकिन हम मुश्किल काम नहीं करेंगे तो हमें कोई भी नहीं सराहेगा. अगर आगे बढ़ना है तो मुश्किल काम को सर करना है और चैलेंज को एक्सेप्ट करना है. कामयाब इंसान वो होता है जो चैलेंजेस को एक्सेप्ट करते हैं और टास्क को पा लेते हैं. ठीक है. चलो स्टार्ट करते हैं. कंसोलिडेशन ऑफ ब्रिटिश रूल. वी हैव चैप्टर 1. द टॉपिक इज कंसोलिडेशन ऑफ ब्रिटिश रूल. बरतानवी कानून का इस्तेहकाम. ठीक है. अच्छा, क्या होगा? आफ्टर कंप्लीटिंग दिस लेसन, इस सबक को मुकम्मल करने के बाद, यू विल बी एबल टू, आप इस काबिल हो जाएंगे. आफ्टर कंप्लीटिंग दिस लेसन, इस सबक को मुकम्मल करने के बाद आप काबिल हो जाएंगे. यू विल बी एबल टू, आप काबिल हो जाएंगे किस चीज़ के? जो नीचे ऑब्जेक्टिव्स दिए गए, जो पॉइंट्स दिए गए, जिसके वर्ड्स मीनिंग मैंने आप लोगों को भी बता दिए हैं. अगर आप इस काबिल नहीं हुए, इस मयार पर पूरा नहीं उतरे, तो इसका मतलब ये है कि जो सबक आप पढ़ रहे हैं, कंसोलिडेशन ऑफ ब्रिटिश रूल, उसको आप उसके मकासद को आप हासिल नहीं कर पाए, उस सबक को आप समझ नहीं पाए, उस लेसन पर आप पूरा नहीं उतरे उसके मयार पर. ठीक है. तो इसका मतलब है कि यू विल बी फेल्ड इन दिस लेसन. अगर आप इन जो द फॉलोइंग जो हमारे पास नुकात है, पॉइंट्स हैं, इनके मयार पर अगर आप पूरा नहीं उतरेंगे. चलो लेट्स स्टार्ट. फर्स्ट पॉइंट, describe the transfer of British power in India from East India Company to the Crown and the salient features of Queen Victoria's proclamation. Describe the transfer of British power in India. किस चीज़ के काबिल हो जाएंगे तलबा? आप लोग किस चीज़ के काबिल हो जाएंगे? आप वजाहत करने के काबिल हो जाएंगे. किस चीज़ की वजाहत करने के काबिल हो जाएंगे? कि जो ब्रिटिश पावर है, जो बरतानवी पावर है, वो इंडिया में ट्रांसफ़र हुई. कैसे ट्रांसफ़र हुई ये आप समझ पाएंगे. ईस्ट इंडिया कंपनी से, फ्रॉम ईस्ट इंडिया कंपनी से किस तरह वो इक़्तिदार में आ गई. एंड देन द क्राउन एंड द salient features of Queen
وکٹوریاز پروکلیمیشنز، جو کوئین ملکہ وکٹوریا ہے اس کا جو اعلامیہ ہے، ٹھیک ہے، اور اس کے جو نمایاں خصوصیات ہے اس کی وضاحت کرنے کے قابل ہو جائیں گے آپ لوگ، ٹھیک ہے. اینڈ دین وی ہیو نیکسٹ پوائنٹ ڈیلینیٹ. آپ کیا کریں گے؟ ڈیلینیٹ کر سکیں گے، ٹھیک ہے، اس قابل ہو جائیں گے کہ آپ خاکہ بنا سکیں گے کس چیز کا، دا اسٹرکچر آف برٹش ایڈمنسٹریشن کا آپ خاکہ بنا سکیں گے، ٹھیک ہے، اس کو آپ سمجھ جائیں گے برٹش ایڈمنسٹریشن کو، ٹھیک ہے، جو انتظامیہ ہے انڈیا میں. اور ارلی ایفرٹس ٹو کو آپٹ انڈینس ان دا برٹش سیٹ اپ، جو برٹش سیٹ اپ میں جو انڈینس کے لیے، جو ہندوستانیوں کے لیے جو باہمی تعاون کا وہ کوششیں ہیں، اس کو آپ سمجھ پائیں گے، اس کا خاکہ آپ بنا سکیں گے، ٹھیک ہے. اچھا، نیکسٹ ہمارے پاس ہے آؤٹ لائن دا آبجیکٹیوز. آؤٹ لائن دا آبجیکٹیوز، آپ مقاصد کا نچوڑ نکال سکیں گے، ٹھیک ہے، اس کا خلاصہ بیان کر سکیں گے، اس قابل ہو سکیں گے کہ آپ خلاصہ بیان کر سکیں گے. اینڈ ریزلٹ آف دا برٹش ایجوکیشن پالیسی، برٹش ایجوکیشن پالیسی کا جو نتیجہ نتائج ہیں، ان کے مقاصد کا نچوڑ آپ بیان کر سکیں گے، آپ کی سمجھ میں آئے گا وتھ اسپیشل ریفرنس ٹو، اور جو جیسے کہ اسپیشل ریفرنس دیا ہے لارڈز میکالز منٹ 1833 ٹو 1837 میں، جو انہوں نے آئیڈیا دیے تھا ایجوکیشن کا انڈینس کو، ہندوستان کو، وہ آپ اس کا نچوڑ بھی آپ بیان کر سکیں گے. اور ووڈ ڈسپیچ ہے 1854 میں جو دیا تھا، اس کی وضاحت بھی آپ کر سکیں گے، اس کا آؤٹ لائن بھی آپ نکال سکیں گے. اینڈ دین نیکسٹ پوائنٹ ہے آئیڈینٹیفائی. آپ شناخت کر سکیں گے، نشاندہی کر سکیں گے، نشاندہی کے قابل ہو سکیں. کس چیز کی نشاندہی کے قابل ہوں گے؟ the salient features of colonial economic policy in India. کولونیل اکانومک پالیسی ان انڈیا، جو انڈیا کے لیے نوآباد کاری معاشی جو پالیسی بنائی گئی تھی، اس کے نمایاں خصوصیات کو آپ بیان کر سکیں گے، ان کی شناخت کر سکیں گے، نشاندہی کرنے کے قابل ہو سکیں گے، جب آپ یہ سبق پڑھیں گے، ٹھیک ہے. پھر ہمارے پاس ہے ہائی لائٹ دا میجرز فار دا سوشل ٹرانسفارمیشن. جو سماجی تبدیلی ہے، اس کو ہائی لائٹ کر سکیں گے، سماجی تبدیلی کا اندازہ لگا سکیں گے اس وقت کے دور کا، جب سے سنس دا برٹش ایگزیشن ٹو پاور، جب برٹش حکمران تھا، جب تاج تخت پر برٹش بیٹھے ہوئے تھے، اس دور میں جو تبدیلی آئی تھی، اس تبدیلی کا اندازہ آپ لگا سکیں گے، ٹھیک ہے. دین ہمارے پاس اسپیسیفائی آپ کیا کریں گے؟ وضاحت کر سکیں گے. دا ایڈوانٹیجز آف امپلیکیشنز آف کمیونیکیشن نیٹ ورک انٹروڈیوسڈ بائی دا برٹش. جو برٹش نے جو کمیونیکیشن کا جو نیٹ ورک انٹروڈیوس کیا تھا، جو متعارف کرایا تھا، جو رابطے کا، جو مواصلاتی نظام ترتیب دیا تھا، اس کے فوائد اور اس کے اثرات کا آپ اس کی وضاحت کر سکیں گے، اثرات کی وضاحت کر سکیں گے. اینڈ دین ہمارے پاس جو ہے نیکسٹ پوائنٹ، لاسٹ پوائنٹ ہے ڈسکس دا کوانٹم آف ڈیولوشن. جو اختیارات کی سپردگی ہے، ڈیولوشن آف پاور ٹو انڈینس، جو انڈینس کو جو اختیارات کی سپردگی دی گئی تھی، ٹھیک ہے، انٹروڈیوس ان ایکٹ آف 1861 1892 1909 and 1919 میں جو یہ اختیارات کی سپردگی دی گئی تھی، ٹھیک ہے، انڈینس کو جو متعارف کرائی دی گئی تھی، تو اس کو آپ ڈسکس کر سکیں گے. صحیح ہے. اینڈ آئی ہوپ آپ لوگوں کو سمجھ میں آیا ہوگا، ٹھیک ہے. پھر بھی کوئی کسی مشکلات کا سامنا ہو، سمجھ میں نہیں آئی ہو بات، تو آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں. اور نیکسٹ پھر ہم کیا کریں گے، جو ہمارا لیسن ہے، جو ہم لیسن پڑھیں گے کنسولیڈیشن آف برٹش رول کا. یہ تو صرف آؤٹ لائنس تھے.
جو اب یوں سمجھے کہ ہمارے نکات تھے. اگر اس کا مقصد یہ ہے کہ اس سبق پڑھنے کے بعد آپ اس قابل ہو جائیں گے کہ ان چیزوں پہ کو آپ بیان کر سکیں گے، شناخت کر سکیں گے. ٹھیک ہے، تو اس کو آپ لوگوں نے شناخت کرنا ہے. اگر آپ لوگ اس معیار پر پورا نہیں اترے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یو آر فیلڈ، آپ فیل ہیں پھر. ٹھیک ہے، یہ پڑھنا ہے، دل سے پڑھنا ہے، محبت سے پڑھنا ہے. ٹھیک ہے، اور انشاءاللہ نیکسٹ آپ پھر مجھے ایسا کیجئے کہ ووکیبلری جتنی بھی ہیں آپ کے لیسن میں کنسولیڈیشن آف برٹش رول کے، وہ آپ مجھے لازمی سینڈ کیجئے تاکہ میں پھر آپ لوگوں کو سمجھا سکوں. ٹھیک ہے، تھینک یو سو مچ، ٹیک کیئر آف یور سیلف.